बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आमिर लियाकत और उनकी एक्स वाइफ तूबा अनवर के हवाले से मैं आपको पहले भी अपडेट करती रही, और गुज़िश्ता जब मैंने वीडियो डाली जिसमें मैंने आपको बताया कि आमिर लियाकत कह रहे थे कि मैं अब तीसरी शादी करूँगा, 18 साल की लड़की से करूँगा, तब आप में से बहुत से लोगों ने कहा कि ये आप कैसी बात कर रही है। मैंने आपको फिर वीडियो क्लिप भी दिखाया, फिर कुछ लोगों ने कहा जी ये पुराना वीडियो क्लिप है, लेकिन जनाब वो पुराना वीडियो क्लिप नहीं था, वो नया वीडियो क्लिप था। जर्नलिज्म में हम लोग इस चीज़ का ख्याल रखते हैं कि जो भी खबर होती है उसको पहले हम कन्फर्म करते हैं, फिर रिकन्फर्म करते हैं अपने सोर्सेज से, उसके बाद भी अगर कोई चीज़ गलत आ जाए तो उस पर हम माजरत कर लेते हैं। तो अगर आप मेरी गुज़िश्ता वीडियोस देखें, उसमें मैंने पूरी डिटेल्स आपको दी थी, मैंने आपको बताया था आमिर लियाकत ने क्या कहा था, और उन्होंने वाकई वो कर दिखाया। लेकिन अभी भी आमिर लियाकत पूरा सच नहीं बोल रहे। ना ही हानिया जो है, हानिया आपको याद ही है, वो खातून जिसने आमिर लियाकत की तीसरी बीवी होने का दावा किया था, ना ही उसने पूरा सच बोला और ना ही तूबा ने पूरा सच बोला। अब मैं आपको पूरी कहानी ज़रा सुनाने जा रही हूँ, मुकम्मल तौर पे सुनिएगा, क्योंकि लोग आपको सिर्फ खबर दे रहे हैं, लोग आपको बता रहे हैं कि तूबा ने अलैदगी का ऐलान कर दिया, तूबा ने खुला ले ली, तूबा ने ऐलान कर दिया। लोग बता रहे हैं कि आमिर लियाकत ने तीसरी शादी कर ली। आज मैं आपको बताऊँगी कि ये तीसरी शादी जिस लड़की से की है, ये लड़की बेसिकली कौन है। आमिर लियाकत इस तीसरी लड़की दानिया के बारे में जो कुछ भी आपको इस वक्त बता रहे हैं वो दुरुस्त नहीं है। मेरे पास पूरी मालूमात है, ये दानिया है कौन। मैं आपको ये भी बताऊंगी कि तूबा ने एग्जैक्टली तलाक ली क्यों है। आपको पहले तो ये बताती हूँ, तूबा अनवर जो कि आमिर लियाकत की दूसरी अहलिया थी, उन्होंने अपने ताल्लुकात के हवाले से एक ट्वीट करके सबको हैरान किया। वो ट्वीट क्या थी पहले मैं आपको वो बताती हूँ। उन्होंने लिखा कि मेरे करीबी रिश्तेदार और दोस्त इस बात से बखूबी वाकिफ़ है कि मैंने 14 माह कबल ही शौहर से अलैदगी इख्तियार कर ली थी, जिसके बाद सुलह की कोई सूरत नज़र नहीं आती थी। अब आपको याद है मैंने आपको बताया था कि जिन दिनों आमिर लियाकत उनकी वीडियो शेयर कर रहे थे कि वो रो रही हैं और लोग कह रहे थे चले जी इनकी सुलह हो गई, कोई ऐसी बात नहीं। आमिर लियाकत बार बार अपनी ट्वीट्स भी शेयर करते थे, पोस्ट भी करते थे अपने फेसबुक पे, इंस्टा पे स्टोरीज, जिससे ये वो कहते नजर आते थे कि हमारे दरमियान कोई ऐसी नाराज़गी नहीं है। लेकिन फिर लास्ट उनका मैंने आपको वो बयान सुनाया जिसमें उन्होंने कहा कि उसे शहरोज़ ले उड़ा और वो शहरोज़ के साथ चली गई और उसने मुझे छोड़ दिया। ये सब बातें भी आपने सुनी। अब तूबा कहती है कि जब कोई रास्ता ना मिला तो मजबूरन अलहदगी यानी कि खुला ली। ये मुश्किल वक्त ज़रूर है, मगर यकीन है कि अल्लाह ने यह बेहतरी फैसला किया होगा। इसके साथ ही उन्होंने अपील की कि मैं मुश्किल में हूँ, लिहाजा मेरी प्राइवेसी का ख्याल रखा जाए। ऐसे में बहुत से लोगों ने तूबा को याद दिलाया, क्योंकि आपको याद होगा कि बुशरा ने जिस वक्त आमिर लियाकत से जो तलाक का मामला था उसके ऊपर जब अपनी पोस्ट एक शेयर की थी, उसमें उन्होंने कहा कि मेरी आमिर लियाकत से तलाक हो गई है। लेकिन ज़्यादा तकलीफ़ इस बात की है कि उन्होंने ये तलाक मुझे तूबा के सामने फ़ोन पर दी और उसके कहने पर दी। उस वक्त लोगों में बड़ा गम और गुस्सा था, लोग बड़े नाराज़ थे, लोगों को ये बात बहुत बुरी लगी थी कि इस कदर तकलीफ दे अंदाज में अपने 2 बच्चों की माँ को इस तरह से अपने से अलग करना, एक ऐसी औरत के लिए जिससे आपकी अभी शनासाई हुई, अभी शादी हुई, और एक ऐसी औरत के साथ जिसने आपका हर मुश्किल वक्त में साथ दिया। क्योंकि लोग जानते हैं कि बुशरा ने आमिर लियाकत को उस वक्त सपोर्ट किया जब कोई उनके साथ नहीं था। जो उनका एक सफ़र का आगाज़ हुआ, वहाँ पे जिस तरह वो एज प्रोड्यूसर उनके साथ खड़ी रही, उनके प्रोग्राम्स मैंने तो खुद अपनी आंखों से देखा हुआ है। जब मैं आमिर लियाकत के प्रोग्राम में एज अ गेस्ट गई थी, उस प्रोग्राम में भी इनकी वाइफ जो है हर लम्हा इनके साथ, रमज़ान ट्रांसमिशन थी जब वो एक्सप्रेस टीवी पे कर रहे थे, और वहाँ पर उनकी बीवी हर जगह इनके साथ खड़ी थी, इनको सपोर्ट करती नज़र आती थी, प्रमोट करती नज़र आती थी, इनके कॉन्टेंट का, इनकी वार्डरोब का, इनके थकन का, इनकी चाय का, इनके खाने का ख्याल करती वहाँ पे इनके साथ नज़र आती थी। इवन इनकी बेटी भी वहाँ पे उनके साथ सेट पर होती थी। तो उस साथ को भूलकर जब उन्होंने इस तरह से ये जो कुछ भी किया, जिस कदर तल्ख तरीके से इनके दरमियान ये रिश्ता जो है इख्तिताम को पहुँचा, तो लोगों ने इसे पसंद नहीं किया। एनीवेज, अब तूबा ने बिल्कुल उसी अंदाज में एक ट्वीट किया है, एक पोस्ट की है और लोगों से रिक्वेस्ट की है। तो लोग इस वक्त बातें तो कर ही रहे और लोग तो करेंगे ही, क्योंकि उनको वो वक्त भी याद है कि जब बुशरा को तलाक हुई थी आमिर लियाकत के साथ और किस कदर तकलीफ थे अंदाज में। अच्छा, अब ये बात तो सिर्फ यहाँ तक बताई है तूबा ने। अब आ जाते हैं कि असल बात क्या है। तूबा के एक करीबी दोस्त हैं, उनसे मेरी कुछ बातचीत हुई है और उन्होंने कुछ बातें डिस्क्लोज़ की हैं। आमिर लियाकत और तूबा के दरमियान ताल्लुकात जहाँ से बिगड़ना शुरू हुए थे, ज़रा वहाँ पर आ जाते हैं। आमिर लियाकत और तूबा के दरमियान जो ताल्लुकात बिगड़ने शुरू हुए थे वो शुरू हुए थे जिस वक्त तूबा ने आहिस्ता आहिस्ता अपने कदम जमाने शुरू किए थे शोबिज़ इंडस्ट्री में। ऐसा नहीं है कि आमिर लियाकत नहीं चाहते थे, उन्हें तो उनका मॉडर्न होना पसंद था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता तूबा ने, लोग कहते हैं कि शायद इसीलिए इस्तेमाल किया आमिर लियाकत को, एक सीढ़ी बनाया। लेकिन ये भी वजह दुरुस्त है कि जो हानिया वाला मामला हुआ उसके अलावा भी कुछ बातें उनके कान तक पड़ती रही थी, कुछ इनके दरमियान तल्ख कलामी होती रही, कुछ इनके मिजाज में भी कुछ ऐसी चीज़ें सामने आई। पहले तो ये दूसरे के हवाले से बहुत प्यार भरी बातें किया करते थे मीडिया पर आकर, लेकिन
پھر کچھ ایسا ہوا کہ ان کے درمیان اختلافات بڑھتے چلے گئے، جن میں ہانیہ کا معاملہ جو ہے آپ کہہ لیجئے کہ قبر میں تابوت میں آخری کیل ثابت ہوا، اور اس کے بعد سے ہانیہ جو ہے ہانیہ کا جب معاملہ بہت زیادہ زور پکڑا، یہ اپنی والدین کے گھر چلی گئی، اس کے بعد یہ واپس نہیں آئی۔ تب سے عامر لیاقت کہتے رہے تھے کہ یہ میرے ساتھی ہیں، ہمارے درمیان کچھ نہیں ہے، لیکن معاملات وہاں سے خراب ہو چکے تھے۔ 14 ماہ سے ان کے درمیان علیحدگی تھی۔ آپ کاؤنٹ بیک کر لیجئے، یہ وہی ٹائم ہے جب ہانیہ والا معاملہ جو ہے وہ شروع ہوا تھا، لیکن اس سے بھی کچھ پہلے کے معاملات تھے جو کہ میں نے آپ کے گوش گزار کر دی ہے۔ بیسیکلی ان کے اندر کمپیٹیبلٹی، انڈرسٹینڈنگ نہ ہو پائی۔ طوبیٰ کچھ زیادہ ماڈرن تھیں اور آہستہ آہستہ وہ اور زیادہ ماڈرن ہو رہی تھیں۔ ان کے ڈرامہ انڈسٹری میں ٹائم دینا اور اس کے بعد گھر کو نگلیکٹ کرنا، عامر لیاقت کو اپنا آپ نگلیکٹ ہوتا محسوس ہوا۔ اس کے بعد جو یہ معاملات ہوئے، کچھ اور خبریں ان کو باہر سے ملتی رہیں، لیکن ان خبروں سے زیادہ ان کی شوبز کی جو ایکٹیویٹیز تھی، سرگرمیاں تھیں، وہ وجہ بنی ان دونوں کے درمیان علیحدگی کی۔ تو جناب یہ تمام تر تو معاملہ تھا ان کے حوالے سے۔ طوبیٰ انور، جنہوں نے اپنا نام اب طوبیٰ انور باقاعدہ جو ہے وہ لکھا ہوا ہے، اور اس سے اندازہ بھی ہو رہا ہے، تصویریں تو وہ پہلے ہی ڈیلیٹ کر چکی تھیں۔ ایک پوسٹ بھی انہوں نے لاسٹ ٹائم شیئر کی تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سچ جو ہے وہ نظر آ ہی جاتا ہے، جن دنوں عامر لیاقت نے وہ ویڈیو بلی والی شیئر کی تھی۔ تو یہ معاملہ تو اپنے اختتام کو پہنچا۔ اب آ جاتے ہیں اس نئے معاملے کی طرف جس کی ویڈیو جو ہے اس وقت سرکولیٹ کر رہی ہے سوشل میڈیا پر، اس پہ بھی لوگ بہت سی باتیں کر رہے ہیں۔ ایک ویڈیو میں اور بناؤں گی، اس میں میں آپ کو کچھ باتیں بتاؤں گی اس بیڈ روم ویڈیو کے حوالے سے جو ان کے بیڈ روم سے باہر آئی ہے، جس میں عامر لیاقت بستر پر لیٹے ہیں، سو رہے ہیں، ان کے ساتھ ان کی وائف ہے اور وہ ویڈیو بنا رہی ہیں اور اس کو انہوں نے شیئر کیا ہے۔ پہ عامر لیاقت جو ہے وہ آنکھیں کھولتے ہیں، مسکرا کے دیکھ بھی رہے ہیں۔ لوگوں نے اس چیز کو پسند نہیں کیا کہ ابھی تو نئی نئی شادی ہوئی ہے، اور عامر لیاقت اتنی زیادہ کنٹروورسیز میں رہتے ہیں اور اپنی ایکس وائفس کے حوالے سے اتنی ان کے اوپر باتیں ہوتی ہیں، کبھی مبینہ طور پہ جو بیوی ہے ہانیہ اس کے حوالے سے بات ہوتی ہے، تو کبھی طوبیٰ، تو کبھی کچھ اور۔ تو ایسے میں ایک ایسی ویڈیو، وہ بھی شادی کے پہلے ہی رات، آپ کو اس کو کیا ضرورت کیا ہے دکھانے کی؟ لوگ اسے اچھا نہیں جسٹس سمجھ رہے، اور خاص طور پہ عامر لیاقت کا جو ایک آغاز تھا جس انداز میں، اس کے ساتھ اگر کمپیئر کیا جائے، ان کا ایک عالم دین والا وہ جو ایک ان کا ایک پورا ایک انہوں نے لوگوں کے سامنے ایک رکھا تھا، بڑی ایک عزت تھی۔ اس کے بعد پہ بہت زیادہ گیم شوز، پھر تو تنقید کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا، لیکن اس کے باوجود مجھے لگتا ہے اور عوام کو بھی لگتا ہے کہ اس طرح کی ویڈیو ان کو شیئر نہیں کرنی چاہیے تھی۔ لیکن اب ذرا آ جاتے ہیں کہ یہ 18 سالہ لڑکی کون ہے اور عامر لیاقت اس کے بارے میں صحیح کیوں نہیں بتا رہے۔ عامر لیاقت نے دانیہ کے حوالے سے جو انفارمیشن دی ہے وہ سراسر غلط ہے۔ حقیقت کیا ہے ذرا یہ سن لیجیے گا۔ عامر لیاقت نے تیسری شادی کا اعلان اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر کیا۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ رات میں 18 سالہ سیدہ دانیہ شاہ سے رشتہ ازدواج میں منسلک ہوا ہوں۔ دانیہ کا تعلق جنوبی پنجاب کے علاقے لودھرا کے معزز نجیب الطرفین سادات خاندان سے ہے۔ نجیب الطرفین بیسیکلی وہ ہوتا ہے کہ جب لڑکی کے والد و والدہ دونوں سید ہو۔ اس کے علاوہ جو صحیح جسے خالص نجیب الطرفین کہتے ہیں وہ یہ ہوتے ہیں کہ لڑکی کی والدہ کے جو ماں باپ ہیں وہ بھی سید ہوں، اور لڑکے کے جو والدین ہو وہ بھی سید ہو، یعنی کہ لڑکی کے نانا نانی دادا دادی جو ہے وہ بھی سید ہو، تو وہ خالص نجیب الطرفین کہلاتے ہیں۔ تو اس میں یہ کہا گیا کہ جی وہ نجیب الطرفین سادات خاندان سے ہیں، اور ایک خوبصورت سی تصویر بھی انہوں نے شیئر کی۔ تو یہ تمام تر چیزیں جب سامنے آئیں، اچھا اس کے بعد انہوں نے نئی نویلی دلہن کے بارے میں بتایا کہ ان کی بیوی سرائیکی ہے، دلکش ہے، سادہ ہے، پیاری ہے۔ میں اپنے تمام خیر خواہوں سے حوالی دعا کرنے کی درخواست کرتا ہوں۔ میں ابھی حال ہی میں اپنی زندگی کے ایک سیاہ دور سے گزرا ہوں جو کہ غلط موڑ تھا، یعنی کہ بات انہوں نے کی ہے ایگزیکٹلی طوبیٰ انور کی۔ اچھا اس کے بعد طوبیٰ نے تو اعلان کر ہی دیا تھا، اور 2018 میں ان کی یہ شادی ہوئی تھی، اور 2020 میں اپنے انسٹاگرام پوسٹ پہ انہوں نے کہا تھا کہ ان کے سابقہ شوہر نے طلاق دی ہے۔ اچھا یہ تو میں بشرا کے بارے میں آپ کو بتا چکی ہوں۔ چلے اب ذرا آگے آ جاتے ہیں۔ یہ تو اب عامر لیاقت صاحب نے بتا دی باتیں، کچھ اور باتیں عامر لیاقت صاحب نے ابھی بات بھی کی ہے، وہ تو میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی۔ اب ذرا دانیہ کی حقیقت کی طرف آتے ہیں۔ دانیہ بیسیکلی سب سے پہلی بات جو میری انفارمیشن ہے، ان کا تعلق بالکل لودھرا سے ہے، لیکن یہ ہرگز نجیب الطرفین نہیں ہے، یہ سید بھی نہیں ہے، یعنی کہ یہ بیسیکلی دانیہ ہے، دانیہ شاہ نہیں ہے۔ اب مجھے نہیں معلوم عامر لیاقت کو یہ کہنے کی کیوں ضرورت محسوس ہوئی، کیونکہ دانیہ جو ہے یہ ایک ٹک ٹاکر ہے، ٹک ٹاک کے اوپر ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کرتی ہے۔ میں آپ کو اپنی اگلی نیکسٹ ویڈیو میں کچھ دکھاؤں گی چیزیں، جس میں آپ کو میں کچھ دانیہ کی اور چیزیں دکھاؤں گی، آپ کو بتاؤں گی دانیہ کون ہے، کیا کرتی ہے۔ دانیہ بیسیکلی یہ ایک فیملی ہے، بہت ہی متوسط سا طبقہ ہے، 18 سال کی یہ لڑکی ہے، 4 بہنیں اور 1 بھائی ہے، 4 بہنوں بھائیوں میں یہ تیسرے نمبر پر ہے، اور اس کی شادی جو ہوئی ہے یہ لودھرا میں 5 جنوری کو ہوئی ہے، یہ ابھی نہیں ہوئی، لیٹسٹ نہیں ہے، یعنی یہ کل پرسوں کی بات نہیں ہے، اعلان اب کیا گیا 5 جنوری کو، باقاعدہ 5 پراڈوز بتائی جاتی ہے۔ ہمارے بھائی ہیں شاہد ثقلین، انہوں نے کہا کہ 5 گاڑیاں جو ہیں پراڈو کی باقاعدہ وہاں پر گئی ہیں، ان کا خود تعلق جو ہے ساؤتھ پنجاب سے ہی ہے، ان کا کہنا ہے کہ 5 گاڑیاں وہاں پر گئی، اور وہاں پر
یہ نکاح جو ہوا ہے اور اس کے بعد نکاح کر کے اس لڑکی کو عامر لیاقت جو ہے ان کو اپنی وائف بنا کر لائے ہیں، لیکن یہ بیسیکلی ایک ٹک ٹاکر ہے، ان کا اپنا ٹک ٹاک اکاؤنٹ ہے، دانی کے نام سے ان کا ٹک ٹاک اکاؤنٹ ہے۔ اور یہ تمام معاملہ تو ایک طرف، اب لوگ جو ہے ان کے بارے میں بہت سی باتیں کر رہے ہیں، یہ سب کچھ میں آپ کو اپنی اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی کہ بیسیکلی دانیہ کیا کام کرتی ہے، دانیہ کی ملاقات کیسے ہوئی تھی عامر لیاقت کے ساتھ، یا عامر لیاقت کو ان سے ملوایا کس نے، یہ تمام ڈیٹیلز کے لیے آپ ذرا میری اگلی ویڈیو دیکھیے گا، کیونکہ اس کے اندر بہت سے حیران کن انکشافات ہوں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔